الحمد للہ رب العالمین والصلاة علی رسولہ الکریم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ یا اللہ یا رحمن یا رحیم۔ جماعت حزب الحق کی جانب سے آپ کا خادم عبدالسبحان نقشبندی حاضر خدمت ہے۔ اگر کسی کو دمے کی بیماری ہو تو اس کے لیے روحانی وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے کرنا یہ ہے کہ تھوڑی مقدار میں آپ نے شہد لے لینا ہے اور تھوڑی سی مقدار میں کلونجی لے لینی ہے۔ پنسار سے آسانی کے ساتھ مل جاتی ہے۔ شہد کے اوپر سورۃ النحل کی آیت نمبر 69 بسم اللہ الرحمن الرحیم یخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فیہ شفاء للناس، یہ جو آیہ مبارکہ ہے 111 مرتبہ پڑھ کے دم کر لینی ہے۔ اس کے بعد کلونجی کے اوپر سورہ یونس کی آیت نمبر 57 وَشِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ، یہ بھی آیہ مبارکہ 111 مرتبہ کلونجی پہ دم کر لینی ہے۔ یعنی سورۃ النحل کی آیت نمبر 69 شہد پہ دم کر لینی ہے اور سورہ یونس کی آیت نمبر 57 آپ نے کلونجی پہ دم کر لینی ہے۔ اس کے بعد جس کو دمے کی بیماری ہو تو اس کو کلونجی اور شہد کھلا دیں گے۔ طریقہ استعمال اس طرح ہوگا کہ 1 چمچ شہد کا اور اس کے اندر 3 دانے کلونجی کے ڈال دیں گے اور نہار منہ پانی کے اندر مکس کر کے یا پھر بغیر پانی کے اسے آپ یعنی مریض کو کھلا دیں گے۔ یہ عمل 21 دن تک کرنا ہے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی جس کا سانس گھٹتا ہو، جسے دمے کی بیماری ہو، تو اس عمل کے صدقے انشاءاللہ تبارک و تعالی شفا یابی ہو جائے گی۔ اور آپ کو بتاتا چلوں ہمارے ادارہ حزب الحق کی جانب سے عملیات کورس بھی کروایا جاتا ہے۔ جن حضرات کو عملیات کا شغف ہے یعنی عملیات کا شوق ہے تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اور اس عمل کی اجازت کے لیے ہم سے یہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ بغیر اجازت کے یہ عمل نہ کیا جائے۔ اگر کوئی اس عمل کی اجازت لینا چاہتا ہے تو یہ میرا نمبر ہے، اس پر رابطہ کریں۔ اگر وہ اجازت کے قابل ہوا تو انشاءاللہ تبارک و تعالی اسے اجازت دے دی جائے گی۔ اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، لائک کریے، کمنٹ کریے، شیئر کریے۔ الاسلام زندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔